जी सलाम दोस्तों आपका दोस्त निसार जवेद नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं। नया सिलसिला क्या है? मैं आपको एक सफरनामा बताऊंगा, बहुत पुराना। पुरानी बातें समटाइम बहुत अच्छी होती हैं, वक्त काफी चेंज हो गया हुआ है तो, लेकिन आपको बड़ा मजा आएगा। ये चूंकि सफरनामा बहुत लंबा है, पाकिस्तान से चाइना पूरा बाई रोड क्रॉस करेंगे। तो मैं खुद 1989 पे को कुछ लोग जो अभी मुझे देख रहे हैं या तो पैदा नहीं हुए होंगे या उस वक्त बहुत छोटे होंगे, तो कुछ बड़े भी होंगे। तो ये सफरनामा चलता रहेगा, इसको हम किस्त वार रखेंगे। अगर आप पसंद करेंगे किस्त जारी रखेंगे, अगर आप बोर हुए या आपको अच्छा ना लगा तो बंद कर देंगे। तो वापस वही अपने तबसरे वगैरह जो चीजें बाकी करते हैं वो करते रहेंगे। लेकिन एक काविश है, कोशिश है आपका दिल लगाने की, और ये मुझे उम्मीद है कि बड़ा इंफॉर्मेटिव आपके लिए होगा ये सफरनामा। मैं लाहौर का रहने वाला हूं। शुरू करते हैं यहां से सिलसिला। लाहौर से मैंने ठान ली कि चाइना बाई रोड जाऊंगा और बाई रोड चाइना पूरा क्रॉस करूंगा। उसकी रीजन, उसकी वजह ये थी कि मैं बचपन में सुनता था एक हदीस मुबारक, उसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े। बस कुछ बातें आपके ज़हन में स्टक हो जाती हैं। ये बात मेरे ज़हन में स्टक हो गई तो मैंने चाइना का विजिट करने का सोच लिया। तो लाहौर से मैं गया पिंडी इस्लामाबाद। पिंडी जो लारी अड्डा है वहां से जीटीएस, उस वक्त जीटीएस की बसें चलती थी। आपको याद होगा कि रेड से कलर की होती थी, साइडों पे व्हाइट पट्टी बनी होती थी, उसमें ब्लू कलर का लिखा था जीटीएस। जिस तरह की वो टूटी फूटी बस होती थी वैसे ही वो बेचारे ड्राइवर भी मेरी तरह के होते थे। तो सफर जो कि पहाड़ियां और बड़े बड़े खतरनाक सफर थे, उसके अंदर हम चल पड़े। वहां से पिंडी से मैं बैठा जीटीएस की बस में। काफी सारे लोग थे, तकरीबन बस फुल ही थी। तो वहां से हम निकले हसन अब्दाल के पास से जाके, पिशावर रोड पे जाके ना, हसन अब्दाल से बस राइट टर्न कर गई स्वाबी टोपी की तरफ। उधर से घूमती हुई कुछ ही देर के बाद एक पहाड़ी सिलसिला शुरू हो गया। आप ज़हन में ये रखिए कि वो जो पहाड़ी सिलसिला है वो केटू का पहाड़ी सिलसिला है। उसके मिडल में केटू इस तरह खड़ा हुआ है, केटू पहाड़, जैसे कि एक बहुत बड़ा कोई पंचायत बैठा के बहुत सारे पहाड़ों को साथ लेके अपने साथ बैठा हो। तो केटू जितना भी आप सफर कर लें, मोस्टली वो उसकी चोटी वहां से नजर नहीं आती क्योंकि बादल होते हैं। तो थोड़ा सा केटू नीचे से बादलों के नीचे नजर आता है, बाकी चोटी उसकी बादलों से ऊपर होती है। तो कभी कभी को बादल जट जाते हैं कहीं पे तो वो नजर आता है। लेकिन वहां से ग्लेशियर शुरू होते हैं। ग्लेशियर पानी इतना जबरदस्त, इतना ताकतवर पानी होता है। मुझे चूंकि बचपन से शौक था घूमने फिरने का, जब मैंने होश संभाला तो हमारे जो हमारा कह लें जद्दी कुश्ती काम कह लें, जैसे भी आप उसको कह लें, मेरे दादा अबू भी बॉल इंजीनियर थे, मेरे वालिद साहब वो बॉल इंजीनियर भी थे, और उनकी इंडस्ट्री थी बॉलर की। बॉलर रिपेयर भी करते थे और इंस्टॉल भी करते थे कंपनीज में, और इसकी वजह से हमें मुख्तलिफ कंपनीज में जाके वहां पे बॉलर इरेक्ट करने पड़ते थे, इंस्टॉल करने पड़ते थे। तो वो चूंकि मैं बचपन में मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश होती थी कि स्कूल से आए तो ट्यूशन भी पढ़े, जो मर्जी करें, लेकिन अपनी वर्कशॉप में जरूर थोड़ा सा काम करें ताकि सीखने को कुछ मिले। तो सीखते सीखते शौक बढ़ गया। तो लोग मजबूरी में काम करते थे, मैं शौक से काम करने लगा। तो मुख्तलिफ फैक्ट्रियों में फिरना, मुख्तलिफ इंडस्ट्री में जाना। चूंकि जब मैं बहुत छोटा था उस वक्त ज़ालक का टाइम शुरू हो गया था। मैं बचपन में था जब भट्टों को फांसी हुई थी, मेरे ख्याल में 5वीं 6वीं जमात में था। तो उस वक्त ये ज़िया साहब के दौर में एक बड़ी इंडस्ट्री लगी। जो इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग थे उनका काम बहुत ज्यादा बढ़ गया था। तो कुछ अर्से बाद मैंने ये सफर शुरू किया। तो वापस चलते अपने सफर के ऊपर, के सफर जब वहां से शुरू होता है, सफर में जाने से पहले मुझे पता था कि भाई खाने का मसला बनेगा। तो पता नहीं कहां से, कहीं से खाना मिलेगा, कहीं से नहीं मिलेगा। जब तक पाकिस्तान में रहेंगे हलाल खाना सब चीज मिलेगी। कोई होटल्स वगैरह, ड्राइवर होटल भी आएंगे, बस स्टॉप भी करेगी, वहां से खाना भी अवेलेबल होगा।
کچھ امریکن ڈالرز میں نے ڈالے اپنی پاکٹ میں، اور کچھ تھوڑے سے کپڑے ڈالے، اور چنے، یہ جو ڈرائی چنے ہوتے ہیں یہ میں نے لے لیے، ساتھ میں گڑ لے لیا، گڑ اور چنے، کہ مجھے کافی عرصہ اگر کھانا نہ بھی ملے تو میں گزارا کرتا ہوں۔ تو طبیعت میری بچپن سے جیسے فوجی ہوتے ہیں فوجیوں کی طرح ہو گئی تھی، تو میرا لائف سٹائل بھی فوجیوں کی طرح ہو گیا تھا، مہموں پہ رہتا تھا۔ جیسے فوجیوں کی مہمیں ہوتی ہیں ویسے میری بھی مہمیں ہوتی تھی، جو میں انڈسٹری میں جاتا تھا کہ کام کرنا، وہاں پہ کئی دن رہنا۔ تو گلیشیئر شروع ہو گیا، پہاڑی سلسلے شروع ہو گئے، بہت بڑی بڑی چوٹیاں۔ اب وہ جو وہاں پہ پہاڑی سلسلہ شروع ہوتا ہے اتنا خطرناک ہے، اتنا وہ روڈز اتنے خطرناک۔ اب تو خیر دنیا بہت بدل گئی ہے نا، میں بات کر رہا ہوں 1989 کی۔ 1989 میں آپ لگا لیں کوئی جون جولائی لگا لیں، یا جون جولائی کا ایک آدھ مہینہ آگے پیچھے ہوگا، کیونکہ بہت ٹائم ہو گیا۔ تو میں زبانی آپ کو سنا رہا ہوں، میں نے کوئی لکھا کچھ نہیں ہوا، تو بائی ہارٹ ہی آپ کو سنا رہا ہوں۔ اس میں کچھ چیزیں تھوڑی سی آگے پیچھے بھی ہو جائیں گی، مہینہ جیسے آگے پیچھے ہو گیا یا کچھ، تو وہ آپ برداشت کیجیے گا، تو زیادہ فرق نہیں پڑے گا۔ جو مجھے یاد ہے میں آپ کو صحیح سناؤں گا، میری عادت ویسے ماشاء اللہ بہت اچھی ہے۔ تو دوستوں اس پہاڑیوں میں سلسلہ جاری رہا۔ اب کچھ ہی ٹائم بس چلی، تو تقریباً یہ کہہ لیں 4-5 گھنٹے بس چلی ہوگی، تو ہم جا رہے تھے گلگت۔ وہاں سے اتنا دشوار گزار راستہ تھا کہ ایک سائڈ پہ آپ دیکھیں تو پہاڑ کی چوٹی اوپر سے پتہ نہیں کہاں تک ہے، اور وہ اس پہاڑ کو تھوڑا سا ایسے تراش کے اس کے اوپر روڈز بنائی ہوئی تھی، اور چونکہ آپ اس سائڈ پہ دیکھیں پہاڑ کی چوٹی اور نیچے دیکھیں تو گہرائی اتنی کہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنی گہرائی ہے۔ اور وہاں پہ آپ روز مرہ سنتے تھے، اب بھی شاید ہو، کہ بس گہری کھائی میں گر گئی۔ بہت خطرناک، عام چھوٹے دل والا بندہ تو اس روڈ پہ جاتا ہی نہیں تھا۔ تو شاید یہ والی میری ایج ہوتی تھی تو شاید میں نہ جاتا، اس وقت جوانی تھی، ٹوٹ کے آئی ہوئی تھی، تو ڈر نہیں لگتا تھا۔ جب ہم وہاں پہ گئے تو ہم نے دیکھا کئی جگہ پہ جب بس نیچے آتی تھی پہاڑی سے نیچے، تو کچھ دریا ساتھ آ جاتے تھے، دریا میں گلیشیئر کا پانی جا رہا تھا۔ تو دریا کے ساتھ جو ریت ہوتی ہے نا، وہاں پہ چھانیاں لے کے لوگ ریت کو چھان رہے ہوتے تھے۔ ہم نے پوچھنا کہ یار وہاں کے مقامی لوگوں سے جدوں سے پتہ کرتے تھے یہ لوگ کیا کرتے ہیں، ریت کیوں چھان رہے ہیں۔ پتہ چلا کہ یہ جو پانی اوپر سے آ رہا ہے اس میں سونے کے اور بڑی دھاتوں کے بڑے چھوٹے چھوٹے پیسز آتے ہیں، تو یہ چھان کے اس میں سے وہ پیسز نکالتے ہیں۔ بڑی نئی بات تھی ہمارے لیے، بہت زبردست تھی۔ اندازہ ہوا کہ یہاں پہ کیا کچھ ہمارے ملک میں کیسے کیسے آ رہا ہے، کیا کیا ہو رہا ہے۔ بس چلتی رہی، ایک دو جگہ پہ رکی بھی جہاں پہ ہم نے بریک لگائی، وہاں سے کھانا چھانا کھایا، تھوڑے سے ہوٹل بنے ہوئے تھے، کئی جگہ پہ ہوٹل نہیں بھی تھے لیکن بریک لگاتے تھے۔ تو گلگت کی طرف ہم رواں دواں تھے، کافی لمبا سفر کر کے جب گلگت کے قریب پہنچے تو کچھ تھوڑے راستے بھی ٹھیک ہونے شروع ہوئے، تو پہاڑی سلسلے پہاڑی رہے۔ تو لوگ بتانا شروع ہو گئے، جو ہم سے پہلے سینئر تھے جو جا چکے تھے وہاں پہ، انہوں نے بتانا شروع کیا کہ گلگت کا جو شہر ہے وہ ایک پیالہ نما ہے، پہاڑوں کے اندر جیسے پیالہ ہوتا ہے نا، اس طرح چاروں طرف پہاڑ ہے، اور نیچے کو ایسے جیسے پیالے کی شکل ہے، اسی شکل کا وہ ایک سٹی بنا ہوا ہے، اس کو گلگت کہتے ہیں۔ خیر ہم رات کو کہیں وہاں جا کے گلگت پہنچے، بس رکی، جہاں پہ بس کا اڈا تھا وہاں اس کے قریب قریب وہ چھوٹے چھوٹے ہوٹل سے بنے ہوئے تھے، 4 پائی والے ہوٹل بھی تھے، وہاں پہ ہم نے رات گزاری۔ تو رات گزارنے سے پہلے وہاں پہ ہمیں بکنگ کروانی پڑی کہ وہ ٹویوٹا ہائیس وینیں چلتی تھی جو گلگت سے سوس جاتی تھی، تو وہ بندے ہمارے پاس خود ہی آ گئے جو بکنگ کرتے تھے، تو ہم نے ان کو بکنگ کر لی صبح جانے کے لیے، بہت ساری وینیں جو میں سوس لے کے جانی تھی، ان وینوں میں سوس لے کے جانا تھا۔ دوستوں گلگت ہم پہنچ گئے ہیں، تو ویڈیو اس سے پہلے کہ بہت لمبی ہو جائے، میرے خیال میں اس کو ادھر ہی رہنے دیتے ہیں۔ تو کل ہم صبح اٹھیں گے اسی سفر نامے میں، ٹویوٹا ہائیس میں بیٹھیں گے، وہ سوس کی طرح روانہ ہوں گے، اور وہ سوس سے پھر آگے پیر علی خنجراب اور چنا کاشتکار یہ ساری چیزیں میں آپ کو سناؤں گا، آپ بڑا انجوائے کریں گے۔ تو ابھی ہم گلگت میں رہتے ہیں، تو یہاں پہ بریک لگاتے ہیں۔ کل یہ سلسلہ ہمارا سوس کی طرف ہم رواں دواں ہو جائیں گے، تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ کل اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اللہ حافظ۔